السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وخاتم المرسلين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلى الله عليه وعلى اله وصحبه وسلم اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد رب شرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم طهر قلبي من النفاق وعملي من الرياء ولساني من الكذب وعيني من الخيانة فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفه بسم الله الرحمن الرحيم أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين وقال عز من قائل سبحانه وتعالى وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن وللذين يموتون وهم كفار انتهي قبل احترام مره قبل قابل شفقة مره بيتو قابل تكريم بہت ہی عزت کے لائق حیا و عفت کی چادر میں لپٹی ماؤں بہنوں اور بیٹیوں آج کی ہماری ملاقات کا عنوان قرار پایا ہے جان لیوا پچھتاوے پچھتاوا کسی ایسی چیز پر ہوتا ہے بلوموم کہ انسان کوئی کام کر سکتا تھا اور اس نے نہیں کیا اس کے پاس چانس تھا اور اس نے ضائع کر دیا وہ غلطی سے بچ سکتا تھا لیکن اس نے غلطی کا ارتکاب کیا آپ نے پچھتاوا کرتے ہوئے بہت سارے نوجوان بیٹوں کو اس وقت دیکھا ہوگا جب امتحان ان کے سر پہ ہوتا ہے سٹ پٹا رہے ہوتے ہیں کہ اگر ہم چاہتے تو زیادہ محنت کر سکتے تھے لیکن ہم نہیں کر پائے یا اس وقت پچھتاتے ہوئے آپ نے کتنے ہی بیٹوں کو دیکھا ہوگا جب میٹرک ایف ایس سی بی ایس کا ریزلٹ ہاتھ میں تھامے ہوتے ہیں اور مارکس شیٹ ان کے سامنے ہوتی ہے اور ہر سبجیکٹ کے جو بھی مارکس انہوں نے حاصل کیے ہیں ان پر ان کی نگاہ ٹکی ہوتی ہے تو کتنی حسرتوں کے ساتھ اگر انہوں نے پراپر طریقے سے محنت نہیں کی تو اس پر پچھتا رہے ہوتے ہیں آپ نے پچھتاوا کرتے ہوئے اس شخص کو بھی دیکھا ہوگا جس نے کوئی پوائنٹ پکڑنا تھا ڈائیو کی بس سروس پہ اسے بیٹھنا تھا اور دو چار منٹ کی تاخیر سے اس کا وہ پوائنٹ ضائع ہو گیا یا ٹرین پہ جانا تھا لیکن وہ لیٹ ہو گیا اور اس سے بھی زیادہ پچھتا اسے دیکھا ہوگا جس نے بیرون ملک جانا تھا ٹکٹ اس کے ہاتھ میں تھی بکنگ مکمل تھی لیکن ایئرپورٹ پر لیٹ پہنچنے کی وجہ سے وہ اپنی فلائٹ کو نہ پکڑ سکا بہت سارے پچھتاوے ہیں جو انسان کی زندگی میں آتے ہیں ان میں سے چند ایک آج کی اس گفتگو میں اللہ تعالیٰ کی توفیق سے آپ کے سامنے رکھتا ہوں یہ پچھتاوے مسلمانوں میں بھی ہوتے ہیں غیر مسلموں میں بھی ہوتے ہیں بعض ریسرچ ٹیمز نے اس کے اوپر باقاعدہ ریسرچ کی کہ انسان کی عمر جب پچاس سال سے متجاوز ہو جاتی ہے تو وہ کس چیز پہ زیادہ پچھتاتا ہے بعض لوگوں نے اس چیز کے اوپر بھی داد تحقیق دی کہ انسان جب بستر مرگ پہ لیٹا ہوتا ہے یا ہسپتال میں لیٹا ہوتا ہے اور اسے ذن غالب ہوتا ہے کہ میری زندگی میں بس ایک دو ہفتے باقی ہیں تو وہ کس چیز پہ زیادہ پچھتاتا ہے یہ تو دنیا والوں کی ریسرچ ہے بعض پچھتاوے اللہ نے اپنے قرآن میں بیان کیے کہ ایسے کرو وگر نہ پچھتاؤ گے بعض پشتاوے اللہ کے رسول علیہ السلام نے اپنی امت کو بتائے کہ یہ کرو اور یہ نہ کرو و تم پچھتاؤ گے ایک ہسپٹل کے اندر ایک عرصے دراز تک جاب کرنے والی خاتون نرس ایک ڈاکٹر فی میل اس کی زندگی کی یہ روٹین رہی کہ جب اس سے میڈیکلی یہ اندازہ ہوتا کہ بس یہ مریض جاں بلب ہے اس کی زندگی کی شمع بجھنے ہی والی ہے اور یہ ٹم ٹماتا ہوا دیا ہمیشہ کے لیے ختم ہو جانے والا ہے اور یہ رکتی رکتی ٹھہری ٹھہری سی سانسیں ہمیشہ کے لیے منقطع ہو جانے والی تو وہ ان مریضوں سے انٹرویو لیتی سینکڑوں مریضوں سے انٹرویو کے بعد اس نے سات پشتاوے جمع کیے ان میں سے ایک پشتاوا میں آپ کے سامنے عرض کر کے بات کو ترتیب سے آگے بڑھاتے حیران کن بات یہ ہے کہ دنیا سے جاتا ہوا کوئی بھی مریض اس پہ نہیں پچھتایا کہ میں نے اچھا مکان نہیں بنایا کوئی بھی مریض اس پہ نہیں پچھتایا کہ میں نے بہت اونچی جاب حاصل نہیں کی کوئی بھی مریض اس پہ نہیں پچھتایا کہ میں نے بہت زیادہ دولت جمع نہیں کی وہ جو اس نے 99% لوگوں کے پچھتاوے جمع کیے جو اکثر میں کامن اور مشترکہ تھے ان میں سر فیرس ایک پچھتاوا یہ تھا کہ میں اپنوں کے ساتھ اچھی زندگی گزار سکتا تھا لیکن میں نے اتنی اچھی زندگی نہیں گزاری جتنی مجھے گزارنی چاہیے تھی اور یہ آپ پریکٹیکلی بھی محسوس کریں گے اپنے معاشرے کے اندر بھی اکثر لوگ جب دنیا سے جا رہے ہوتے ہیں تو ان کی زبان پہ یہ الفاظ ہوتے ہیں میری ماں کو تو بلائیں کبھی یہ الفاظ ہوتے ہیں میرے باپ کو بلائیں کبھی الفاظ ہوتے ہیں میرے فلاں ناراض بھائی کو بلائیں کبھی یہ الفاظ ہوتے ہیں جس بہن کے ساتھ میرا بائیکاٹ چل رہا تھا ذرا اس کو بلائیں کبھی یہ الفاظ ہوتے ہیں جس کے ساتھ میرا تنازع کھڑا ہوا تھا اس کو بلائیں تو اس کی وجہ کیا ہوتی ہے اس کی وجہ بھی یہی ہوتی ہے کہ انسان بوقت رخصت اس چیز پہ زیادہ نہیں پچھتا تھا کہ میں نے اتنی دولت کیوں نہیں بنائی تھی وہ دولت تو دیکھتا ہے کہ جا رہی ہے وہ اس پہ نہیں پچھتا تھا کہ میں نے اچھا مکان کیوں نہیں بنایا تھا وہ دیکھ رہا ہوتا ہے کہ مکان تو ادھر رہ جائے گا ہاں وہ اس چیز پہ ضرور پچھتاتا ہے کہ میں اچھے طریقے سے رہ سکتا تھا لیکن نہیں رہ پایا صلح کر کے بھی زندگی بسر کر سکتا تھا لیکن میں سے ایسی زندگی بسر نہیں کی ایکسکیوز اور معذرت کر کے میں اپنی زندگی میں سکون کے لمحات لا سکتا تھا لیکن میں نہیں لایا اس پہ رک کے ایک پچھتاوا میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں جو مرنے سے پہلے ہی زندگی میں میں نے بہت سارے لوگوں کو پشتاتے دیکھا لیکن یہ عموماً پشتاوے کی عمر جو ہے نا چالیس سال کے بعد کچھ اس کا احساس شروع ہوتا ہے اور پچاس سال کے بعد تو لگتا ہے بعض دفعہ کہ بس پشتاوے ہی رہ جاتے ہیں اور ساٹھ سال کے بعد تو وہ پشتاوے جان لیوا ہو جاتے ہیں ایک ایک پچھتاوے کے اوپر انسان کی جان جاتی ہے کہ کاش میں ایسے نہ کرتا اور ان کے تذکرے کا فائدہ انہی کو ہے جو میرے نوجوان بیٹے بیٹھے ہیں نوجوان بیٹیاں بیٹھی ہیں جو ٹوینٹیز میں ہیں جو تھرٹیز میں ہیں جو فورٹیز میں ہیں جن کے پاس وقت ہے کہ وہ ان بزرگوں سے جو پچھتاتے رہے اپنی زندگی کے لیے کوئی لیسن کوئی درست کوئی سبق کوئی نصیحت حاصل کرنے کی کوشش کریں ایک بدترین جان لیوا پشتاوا جو انسان کو رہ رہ کے ستاتا ہے اس کی نیندوں کو اڑاتا ہے اس اس کو کو بستر پہ بیچین, بے بے چین کل اور مسترب کر دیتا ہے اس کے دل کی دھڑکنوں کو تیز کر دیتا ہے وہ اپنے رشتہ داروں کے حوالے سے ہوتا ہے اور رشتہ داروں میں سر فہرست اپنی ماں اور اپنے باپ کے حوالے سے ہوتا ہے کہ میرے باپ نے میرے لیے اتنے جتن کیے میری ماں نے میرے لیے اتنی کوششیں کی انہوں نے میرے لیے اتنے رت جگہ برداشت کیے انہوں نے میری خاطر اتنی صبح اتنی شامیں دھوپ اور تپتی چل, چل چلا گرمی کی اندر انہوں نے, کاٹی لیکن میں نے ان کے لیے کچھ بھی نہیں کیا ہے یاد رکھیے والدین اگر آج آپ کے زندہ ہیں سلامت ہیں تو ان کو وقت دیں زیادہ سے زیادہ وقت دیں ان کی قدر کریں ونكِيَّ باسك الله رب العالمين والدينك ركيه إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا عام إنسان نہیں بڑے بڑے لوگوں کو میں نے خود اپنی زندگی کے اندر پشتاتے دیکھا ایک نوے سال کے بزرگ ہیں چھت پہ بیٹھے ہیں دیوار کی طرف منہ ہے روئے جا رہے ہیں پوچھتا ہوں کیا ماجرا ہے جواب دیتے ہیں آج ماں کہنے کو دل چاہتا ہے لیکن ماں دکھائی نہیں دیتی آج کے میڈیا نے یو ٹیوب کے چینلز نے واٹس ایپ کے گروپوں نے فیس بک کے پیجز نے انٹرنیٹ کی ویب سائٹس نے ڈراموں کے کلچر نے فلموں کی بے حیائی نے ہمیں والدین کا وہ ادب نہیں دیا بلکہ بدتمیزی سکھائی مناظرہ بازی سکھائی آرگومنٹیشن سکھائی عجیب و غریب قسم کے سبق دیے شریعت اسلامیہ نوجوان بیٹے اور بیٹیاں توجہ سے سن لیں اللہ ہم سے یہ مطالبہ کرتا ہے کہ والدین کے لیے ایسے بن کے رہو اس آیت کی تفسیر میں مفسرین لکھتے ہیں جس طرح سے ایک مجرم ملازم نوکر اور غلام اپنے بڑے طاقتور آقا اور بادشاہ کے سامنے نگاہیں جھکا کے کھڑا ہوتا ہے وہ مجرم ہوتا ہے بادشاہ اس کو ڈانٹتا ہے وہ مجرم ہوتا ہے اس کا آقا اسے ڈانٹ پلاتا ہے تو نے یہ کیا تو نے یہ کیا تو نے یہ کیا وہ نگاہیں جھکائے کھڑا ہوتا ہے اللہ کے قرآن کا تقاضا یہ ہے کہ اولاد کو اپنے والدین کے سامنے ایسے ہی رہنا چاہیے پھر انہوں نے ادب کیا ہے یہ ایک فطری سی چیز تھی جس کو بے حیا اور بد تہذیبی کے اوپر مبنی کلچر نے ختم کر کے رکھ دیا بلکہ میں آپ کے ساتھ جاتے جاتے اس پوائنٹ سے آگے بڑھنے سے پہلے یہ شیئر کرتا چلوں محدثین کی زندگیاں ایسی تھیں امام حیوہ ابن شوری رحمہ اللہ شورئی رحمتیہ وقت کے محدث سے عالم ربانی تھے درس حدیث دیتے تھے جیسے آپ لوگ اس بندہ فقیر کے سامنے سینکڑوں کی تعداد میں تشریف فرما ہے ان کے شگرد ہزاروں میں بیٹھے ہوتے ان کی ماں آتی سخت لہجے کے ساتھ کہتی ہے مرغیاں ویسے چھوڑ کے آ گئے ہو اٹھو یہاں سے اور آؤ مرغیوں کو آ کے دانے ڈالو امام ہیوا بن شرح اپنی نگاہوں کو جھکاتے شگردوں سے کہتے ماں جی کا حکم آ گیا آپ بیٹھیے چلتے مرغیوں کو دانہ ڈالتے پھر واپس آتے اور درس حدیث شروع کرتے امام زین الابین رحمہ اللہ رحمتیہ اتنا ادب کرتے والدین کا عزت احترام توقیر پاس بیٹھ کے کھانا نہ کھاتے پوچھنے والے نے پوچھا وجہ کیا ہے کہتے مجھے ڈر اور کھٹکا سا رہتا ہے کہ میں ساتھ بیٹھ کے کھانا کھاؤں کوئی ایسا نوالہ کوئی ایسی بوٹی کوئی ایسی چیز جو ماں باپ کو پسند ہو کہیں ان کی پسند میرے منہ میں نہ چلے جائے اس کھٹکے کی وجہ سے مجھے ان کے پاس بیٹھ کے کھانے کی ہمت نہیں ہوتی ہے. صحابہ کرام جب دعا کرنے لگتے امام حیثمی نے مجمع الزوائد میں لکھا ہے عبداللہ ابن مسعود سے کسی نے دعا کا کہا دعا کرنے لگے تو پہلے یہ کہا اگر ماں باپ کا نافرمان فرمان بیٹھا ہے تو ہماری مجلس سے اٹھ اٹھ جائے جائے اگر وہ اٹھ کے نہیں جائے گا تو ڈر لگتا ہے اس منحوس کی وجہ سے ہماری دعا قبول نہیں ہوگی حضرت عمر بن عبدالعزیز اپنے بیٹے کو پاس بٹھاتے اور خصوصی نصیحت کرتے بیٹا اس بچے سے کبھی دوستی نہ کرنا جو اپنی ماں کے روکنے کے باوجود تمہارے ساتھ ملنے آ جاتا ہے اور اس بچے سے کبھی دوستی نہ کرنا اس کا باپ اس سے منع کرتا ہے وہ پھر بھی تمہارے ساتھ ملاقات کے لیے آ جاتا ہے کبھی یہ یہ نہ سمجھنا کہ یہ میرا وفادار دوست ہے ماں روکتی ہے یہ پھر بھی آ جاتا ہے باپ سمجھاتا ہے یہ پھر بھی آ جاتا ہے کہتے بیٹا اتنے بے بیوقوف کبھی نہ بننا وہ کسی مفاد کے لیے آتا ہوگا جو اپنے ماں باپ کی نہیں مان سکا اور اس کے ساتھ وفادار نہیں ہے تمہارا وفادار دوست کیسے ہو سکتا ہے دوسرا پچھتاوا جو بہت سارے لوگوں کو پچھتا دیکھا گیا وہ صحت کے ایام کا پچھتاوا تھا جب بیمار ہوئے تکلیف ہوئی کواہ مسمحل ہوئے یا بڑھاپا تاری ہو گیا سجدے نہ ہو سکے قیام نہ ہو سکا رکو نہ ہو سکا تلاوت نہ ہو سکی مناجات نہ ہو سکی لذت ملاقات اور شوق ملاقات کی آبیاری نہ ہو سکی رب کریم سے دعا گڑ گڑانے تجروں کو دل چاہا لیکن صحت نے ساتھ نہ دیا ہاتھوں نے ساتھ نہ دیا کمر نے ساتھ نہ دیا مسجد میں باجماعت آنے کو دل چاہا لیکن ٹانگوں نے ساتھ نہ دیا لمبے قیام کو دل چاہا لیکن کمر نے ہمت نہ دی سجدہ کرنے کو دل چاہا لیکن پوری طرح اپنی کمر کو جھکا نہ سکے وہ مریض ان کا وضو کرنے کو دل چاہا لیکن پانی تک پہنچ نہ سکے وہ مریض ازان سن کے بے چین ہونے لگے کہ آج مسجد توحید میں جانے کو دل تو چاہتا ہے لیکن ڈریپ میں اتنے لگی ہوئی ہیں آلات اتنے لگے ہوئے ہیں یورین بیگ ایسے لگا ہوا ہے ڈاکٹرز کی چڑھائی ایسے ہے دوائیوں کی بھرمار ایسی ہے کہ اٹھنے کی ہمت نہیں ہو پاتی آپ اندازہ نہیں کر سکتے کہ وہ اپنی صحت اور جوانی کے ایام پہ پھر کچنا ہیں کہ یہ سب کچھ ہم کر سکتے تھے تب ہم نے کیا نہیں جب صحت تھی ہم نے اس سے فائدہ نہیں اٹھایا جب جوانی تھی ہم نے اللہ کی عبادت نہیں کی میرے والد گرامی اللہ ان کو جنت میں اعلی مقام عطا فرمائے مولا یوسف رحمہ اللہ حالانکہ زندگی بہت پیاری گزاری میں نے اپنی آنکھوں سے ان کو ایک ایک گھنٹہ پون پون گھنٹہ تنہائی اور خلوت میں دعائیں کرتے دیکھا ہے قیام کرتے دیکھا ہے رات کو تین بجے اٹھتے بھی دیکھا ہے لیکن اس کے باوجود مجھے بلا کے کہنے لگے بیٹا اور میرے بیٹے جوانی میں جتنے سجدے کر سکتے ہو کر لو آج تیرا باپ یوسف جب جوانی تھی سجدے میں اتنی لذت نہیں آتی تھی اور آج لذت آتی ہے تو سجدے ہوتے نہیں ہیں اتنی ہمت نہیں ہے صحت وفا نہیں کرتی ہے صحت ساتھ نہیں دیتی ہے اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ارشاد فرمایا ایک خمسن قبل خمسین پانچ چیزوں کے حالات کے بدلنے سے پہلے پہلے پانچ چیزوں سے فائدہ اٹھا لو اور اس میں آپ نے یہ بھی ارشاد فرمایا شباب کا قبل حرمک جوانی سے فائدہ اٹھاؤ بڑا سے پہلے پہلے و صحت کا قبل سقمک صحت سے فائدہ اٹھاؤ اپنی بیماری سے پہلے پہلے و فراغ کا قبل شغلک اور فرصت کے لمحات سے فائدہ اٹھاؤ زندگی کے زیادہ مصروف ہو جانے سے پہلے پہلے اکتیسرا پچھتاوا جو خصوصاً انسان اس وقت کرتا ہے جب اس کے مرنے کا وقت ہوتا ہے جب وہ باں بل جاں بلب ہوتا ہے اور اس کے آخری لمحات ہوتے ہیں رخصت کے اوقات ہوتے ہیں تو اس وقت جو انسان پچھتاتا ہے اس وقت کا پچھتانا اس کی تکلیف امام ابن قیم الجوزی رحمہ اللہ فرماتے ہیں مرتے ہوئے انسان پر بعض دفعہ دو تکلیفیں جمع ہو جاتی ہیں دیکھیے ایک ململ کا نرم کپڑا ہو کانٹے دار جھاڑی کے اوپر اسے رکھا جائے پھر اس کو زور سے کھینچا جائے جیسے اس کے بخیے ادھڑ جاتے ہیں ایک ایک دھاگا منتشر ہو جاتا ہے ایسے ہمارے جسم کے انگ انگ سے جب روح پرواز کرنے لگتی ہے اور اس کو کھینچ کے نکالا جاتا ہے تو ایک نیچرل تکلیف موت کی ہوتی ہے اسی کو ایک ذائقہ کہا گیا ہے کسی کے لیے وہ کڑوا اور کسی کے لیے وہ کیسا ہوتا ہے کل و نفسن ذائق الموٹ امام ابن قیم الجوزیہ اور اللہ فرماتے ہیں بعض انسانوں کو موت کی اتنی تکلیف نہیں ہوتی ہے جتنی تکلیف حسرت الفوت کی ہوتی ہے اور حسرت الفوت کیا ہے اس کی زندگی کی ساری ویڈیو اس کے دماغ کی سکرین پہ گھومنے لگتی ہے بچپن سے لڑکپن لڑکپن سے جوانی جوانی سے ادھیڑ عمر اور ادھیڑ عمر سے بڑھاپے تک پھر وہ وقت جو اس نے ضائع کیا ہوتا ہے اسے یاد آتا ہے اور اس کے اوپر وہ بہت پچھتاتا ہے اور اس کی تکلیف بعض دفعہ اسے موت سے بھی زیادہ ہوتی ہے اس پچھتاوے کا تذکرہ تو اللہ تعالیٰ نے بھی قرآن مجید میں کیا ہے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں دو ٹوک ارشاد فرمایا کہ مرنے والا انسان کہتا ہے الصَّالِحِينَ وَلَنْ يُؤَخِّرَ اللَّهُ نَفْسًا إِذَا جَاءَ أَجَلُهَا وَاللَّهُ خَبِيرٌ بِمَا تَعْمَلُونَ ایک چوتھا پچھتاوا جو انسان پچھتاتا ہے مرتے ہوئے بھی قبر میں بھی قبر سے اٹھتے ہوئے بھی میدان محشر میں بھی اور خصوصاً میدان محشر کا تو ایک نام ہی اللہ نے رکھا ہے انم يَوْمَ الْحَسْرَةِ ان لوگوں کو وارننگ دے دیں اس دن کے بارے میں جو دن پچھتاووں کا دن ہے جو پچھتاوے کا دن ہے اور آپ اندازہ نہیں کر سکتے کہ انسان کیسے کیسے پچھتاتا ہوگا جتنے بھی مراحل ہیں حشر کے ہر ہر مرحلے کے اوپر پچھتاتا ہوگا قبر کا پچھتاوا الگ ہوگا اٹھنے کا پچھتاوا الگ ہوگا حاضری کا پچھتاوا الگ ہوگا رب سے ملاقات کے وقت جو یادیں تلخ آئیں گی ان کا پچھتاوا الگ ہوگا نام امال مل رہا ہوگا تو پچھتاوا الگ ہوگا حساب ہو رہا ہوگا تو پچھتاوا الگ ہوگا پل سے رات سے گزر ہوگا تو پچھتاوا الگ ہوگا جنت کے درجات اور مراتب کی تقسیم ہوگی تو پچھتاوا الگ ہوگا امال نامہ پیش کیا جائے گا تو پچھتاوا الگ ہوگا وہ تو دن ہی بعض لوگوں کے لیے حسرتوں کا دن ہوگا پچھتاووں کا دن ہوگا اے کاش ہائے افسوس میری بدبختی میری بد نصیبی یہ کہنے کا دن ہوگا بالخصوص میدان محشر کے اندر جو چند ایک پچھتاوے اللہ نے اور اللہ کے رسول علیہ السلاۃ وسلام نے ہمیں بیان کیے ہیں ان کا خلاصہ یہ ہے کہ ایک تو انسان کا آج کی ہماری ترتیب کے حوالے سے چوتھی قسم کا پچھتاوا یہ ہوگا کہ ڈھیروں نے کیا جن کے چانسیز ملے تھے امکانات ملے تھے پوٹینشیل ملی تھیں صلاحیتیں ملی تھیں میرے اندر طاقت موجود تھی میں کر سکتا تھا فرصت ملی تھی میں نے وہ نیکیاں نہیں کی یا میں زیادہ کر سکتا تھا اور میں نے کم کی نفل زیادہ پڑھ سکتا تھا میں نے کم پڑھے صدقہ زیادہ کر سکتا تھا میں نے کم کیا نمازیں زیادہ ادا کر سکتا تھا میں نے بہت کم پڑی میں رشتہ داروں سے زیادہ بہتر رہ سکتا تھا میں نے خیال نہیں رکھا میں زیادہ خدمت کر سکتا تھا کم کی یتیموں کے کام آ سکتا تھا نہیں آ سکا بیواؤں کا سہارا بن سکتا تھا نہیں بن سکتا میں اپنی دولت سے بڑے ویلفیئر کے کام کر سکتا تھا میں نے نہیں کیے اس پچھتاوے کو اللہ رب العالمین نے یوں بیان کیا کہ انسان کہے گا یومئذن یتذکر الانسان وانا ال لہو ذکر یقول لیتنی قدمت قد لحیاتی اس دن انسان یاد کر رہا ہوگا وہ سب کچھ جو محنت کرتا رہا وَأَنَّا لَهُ لہو ذکر لیکن یاد کرنے کا فائدہ کیا ہے لیکن وہ کہے گا ضرور یا لیتنی قدمت لحیاتی کاش کہ میں نے اپنی آج کی اس زندگی کے لیے کچھ ایڈوانس آگے بھیجا ہوتا میں نے انتظام کیے ہوتے میں نے کوئی اور نیکیاں کی ہوتی یاد رکھیے میں آپ کو توجہ دلاتا چلوں آپ یہاں بیٹھے بیٹھے خیر کے ایسے کام کر سکتے ہیں کہ شاید آپ کو یاد آئے کہ اچھا ہوا دار الفلاح کے پروگرام میں شرکت کی اور مجھے یہ اس پہلو پہ توجہ کا موقع ملا اتنی نیکیاں ہم ضائع کر بیٹھتے ہیں تھوڑی سی محنت سے جو ہم حاصل کر سکتے ہیں آپ کو شاید اندازہ نہیں بعض دفعہ ہماری زندگی کا ایک بول ہماری زندگی کی ایک تھوڑی سی محنت ہماری زندگی کی معمولی سی کاوش اگلے انسان کے لیے بہت بڑے چینج بہت بڑے انقلاب بہت بڑی ریولوشن اس کی زندگی میں بہت بڑی اصلاح کا ذریعہ بن جاتا ہے امام اسحاق بن رہے راہ محلہ بیٹھے ہیں درس حدیث دے رہے ہیں اور اس دوران کہتے ہیں کاش کے میرے شاگردوں میں سے کوئی ایسا ہو جو اللہ کے پیغمبر کی مستند اور صحیح احادیث کی کلیکشن کرے ان کو ایک مجموعے اور کتاب کے اندر مرتب کر دے استاد نے تو اتنی بات ہی کہی ہے نا اس پہ کتنا وقت لگا ہوگا ایک منٹ بھی نہیں لیکن استاد کا ایک مقام ہوتا ہے اس کی ایک شان ہوتی ہے اس کی زبان میں ایک تاثیر ہوتی ہے شگرد اس کو آئیڈیل اور ماڈل کے طور پہ لیتے ہیں امام اسحاق بن رہوے اپنی کلاس میں اور حلقہ حدیث میں بس یوں کہتے ہیں کاش کوئی ایسا شخص اللہ پیدا کرے جو اللہ کے پیغمبر کی صحیح احادیث کے مجموعے کو مرتب کر دے انہی کے شگرد اسی حلقہ درس اور اسی کلاس کے اندر بیٹھے ہوئے ایک ہونہار ذہین و فتین چھوٹی سی عمر کے جوانی کی عمر میں امام محمد ابن اسماعیل البخاری رحمہ اللہ تشریف فرما ہیں ان کے دل میں یہ بات گھر کر جاتی ہے اور امام بخاری صحیح بخاری کی حدیث کا عظیم ترین مجموعہ مرتب کر دیتے ہیں امام بخاری کی زندگی میں نبے ہزار ان کے شگرد حدیث کے حدیث اس مجموعہ کو پڑھتے ہیں 12 شدیاں گزر چکی اور آج تک اربوں کی تعداد میں صحیح بخاری پڑی پڑھائی جا رہی ہے جتنا ثواب امام بخاری کو مل رہا ہے اتنا ثواب امام بخاری کے استاد اس مل کو بھی تو مل رہا ہے نا آپ اتنا کام بھی نہیں کر سکتے بچوں سے پوچھ ہی لیں بیٹے نماز پڑھی ہے آپ انگلش کے ٹیچر ہیں مسلمان تو ہیں نا آپ کیمسٹری پڑھاتے ہیں مسلمان تو ہیں نا آپ فزکس پڑھا رہے ہیں مسلمان تو ہیں نا آپ کا سبجیکٹ انجینئرنگ کمپیوٹر سائنس ہے لیکن مسلم تو ہو نا اتنا ہی پوچھ لینے سے بعض دفعہ بچے کی زندگی بدل جاتی ہے روزے کس نے رکھے ہیں بیٹا کتنے رکھے ہیں رمضان میں کون کون تلاوت کر رہا ہے کون کون اللہ کے پیغمبر کی سیرت کو پڑھ رہا ہے آپ حیران ہوں گے میں ایک دفعہ کلاس میں فورتھ ایئر کے سٹوڈنٹ سے پوچھتا ہوں بیٹے پچھلے سال کس نے کتنے روزے رکھے تھے تو فورتھ ایئر اور تھرڈ ایئر کے بچے آپ بھی ذرا اپنے بچوں سے پوچھ کے دیکھ لیجئے گا کہیں یہی حال نہ ہو رہا ہو کوئی کہتے دو رکھے تھے کوئی کہتا ہے دس رکھے تھے کوئی کہتا ہے چار رکھے تھے نوجوان ہیں اور یہ جواب پانچ منٹ کے لیے ان کو کچھ سمجھاتے ہیں اور دو دن کے بعد پوچھتے ہیں کہ بیٹے کس کس نے روزہ رکھا ہے اللہ کی توفیق سے سارے کہتے ہیں کہ ہم سب نے رکھا ہوا ہے میرے بھائیوں خیر کی بات کہہ دیں دعوت اللہ کا کام کر دیں پروگرام ہو رہے ہلکا سا کسی سے کہہ دیں آپ میرے دوست یار کل اکٹھے جائیں گے شیطان سگرٹ پینے والے کو یہ سمجھا دیتا ہے کہ یار آپ بھی کش لگا لو میں تو لگا ہی رہا ہوں فلموں ڈراموں والے اتنی جرت کر لیتے ہیں کہ چلیں آج اکٹھے یہ سین دیکھتے ہیں اور یہ منظر دیکھتے ہیں انہیں تو شرم نہیں آتی ہے تو ہم تو اللہ کے پیرے نبی کی امت ہیں ہم خیر کی بات کہتے ہوئے کیوں شرم آ جاتے ہیں ہو وہیں گے جناب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ دین قبول کر لیا ہے اب محنت کر رہے ہیں جناب عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ دونوں بزنس مین ہیں ان کی کاروباری دوستیاں ہیں مکہ کے بڑے تاجر ہیں اور بڑے عظیم تاجر ہیں کاروبار بڑا پھیلا ہوا ہے اصل دوستی تو کاروبار کی بنیاد پہ اور مکہ کے ایک شہر کی شہری ہونے کے ناطے پر ہے لیکن جناب صدیق اس دوستی کو کیسے دین کے لیے استعمال کرتے ہیں اور کس خوبصورت طریقے سے استعمال کرتے ہیں جناب عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ جناب صدیق کی دعوت پہ ہلکا بگوشے اسلام ہو جاتے ہیں کلمہ پڑھ لیتے ہیں مسلمان ہو جاتے ہیں اب جما جناب عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی زندگی میں مسجد نبوی کی جگہ کی باری آئی تو اس میں حصہ ڈالا رومہ کی باری آئی تو وہ وقف کر دیا تبوک کی باری آئی تو اس میں نے تین تین سو اونٹ گھوڑے بیک وقت اللہ کی راہ میں دیے ایک ایک کلو سونا خرچ کر دیا آج تک مسجد نبوی کا جو ثواب جاری ہے تو جتنا ثواب عثمان غنی کو مل رہا ہے اتنا جناب صدیق کو بھی تو مل رہا ہے نا اور وہ جناب عثمان کے اکاؤنٹ سے نہیں مل رہا یہ فکر نہیں کیجیے گا وہ علیحدہ ایک اکاؤنٹ کھلتا ہے وہ دعوت کا اکاؤنٹ کھلتا ہے اللہ کی طرف بلانے کا اکاؤنٹ کھلتا ہے وہ اللہ کے فضل سے الگ ہوتا ہے وہ اللہ کی رحمت سے مل رہا ہوتا ہے تو ایک بہت بڑا پچھتاوا یہ ہوگا کہ اتنی ساری نیکیاں میں کر سکتا تھا معمولی توجہ کے ساتھ اور میں نے کی ہی نہیں آپ مسجد بنا سکتے ہیں آپ ایک ادارہ اسٹیبلش کر سکتے ہیں کسی سوسائٹی کے اندر کسی پلازے کے اندر کسی مارکیٹ کے اندر کوئی جگہ ہی نہیں جہاں کٹھے ہو کے نماز پڑھ سکیں سب اپنے اپنے طریقے سے پڑھ رہے ہیں آپ ایک مرلے آدھے مرلے کی جگہ وقف کر دیں لاہور کی ایک بہت بڑی مارکیٹ میں آزم مارکیٹ کے اوپوزیٹ مجھے کچھ نصیحت کرنے کا موقع ملا تو کم از کم میرا اندازہ ہے کہ ایک کنال سے بھی زیادہ کھلی مسجد ہوگی اور دو تین منزلیں اور بھرپور آباد ساتھی بتانے لگے کہ اس مسجد کا آغاز ایک چھوٹی سی دکان سے ہوا تھا ایک کاروباری دوست کی دکان تھی دو تین منزلہ اس نے کہا یار یہ جو کوئی پون مرلے مرلے کی میری دکان ہے اس کا ایک پورشن میں مسجد کے لیے نماز کے لیے وقف کر دیتا ہوں اس ایک مرلے کو آج اللہ نے ایک کنال بنا دیا توجہ اس طرف تھوڑا دیان. ایک پانچواں پچھتاوا جو اللہ کا قرآن بیان کرتا ہے اور وہ بہت ہی خطرناک قسم کا پچھتاوا ہے وہ یہ ہوگا کہ فلان فلان گناہ میں اس سے توبہ کر سکتا تھا اور توبہ کیے بغیر أجمل الله أدالتني أدالت میں بيشه رها وقنا اسكوا رب ارجعون لألي أعمل صالحا فيما ترد كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل كهنكي الله فلاں گناہ ہوتا رہا کوتا ہی ہوتی رہی موقع دیں اب وہ نہیں لے کے آئیں گے بدل کے آئیں گے گناہوں سے دامن چھڑا کے آئیں گے تیس رمضان گزر گئے اور تیس رمضان میں ہر رمضان کے اندر آپ نے صرف ایک گناہ بھی چھوڑا ہوتا تو آج تیس گناہوں سے جان تو چھوٹی ہوتی بیس رمضان گزر گئے ایک رمضان میں چلے سارے نہیں ہر رمضان کے اندر آپ نے دو گنا بھی چھوڑے ہوتے تو آج چالیس گنا تو دامن کے ساتھ نہ الجھے ہوتے اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو بد دعا دی جبریل امین آئے رمضان آیا اور وہ پھر بھی اپنے آپ کو معاف نہ کروا سکا میں کہتا ہوں ذلیل ہو جائے اے اللہ کے پیرے نبی آپ اس پہ آمین کہہ دیں اور اللہ کے نبی نے ریاض الجنہ میں کھڑے ہو کے ممبر پہ چڑھتے ہوئے کہہ دیا آمین میرے بیٹوں میری بیٹیوں آپ کب تک سوچیں گے کہ یہ پورنوگرافی کے اوپر مبنی ویب سائٹس فحاشی کے اوپر مبنی کلچر بس چھوڑ ہی دیں گے چند دنوں کی بات ہے پھر ہم یہ کلپ یہ گندے منظر نہیں دیکھیں گے یہ غلط تعلقات چھوڑ دیں گے بس اگلے سال چھوڑ دیں گے فلاں موقع پہ چھوڑ دیں گے ایسے ہی سوچتے تھے وہ تیس سال کے نوجوان بھی جو آج قبروں کے اندر لیٹے ہوئے ہیں تو یہ بھی ایک بہت ہی پریشان کن پشتاوا ہوگا کہ فلاں فلاں گناہ سے میں توبہ کر سکتا تھا اور میں نے نہیں کی قرآن مجید کے یہ آیت بہت وارننگ دینے والی آیت ہے سید اللہ ان لوگوں کی توبہ قبول کرتا ہے اللہ کہتے ہیں ان کی توبہ قبول کرنا تو میرے ذمے ہے جن سے گناہ ہو جاتا ہے نادانی میں پھر وہ توبہ کر لیتے ہیں من قریب جلدی ہی تو اللہ ان کی توبہ قبول کرتا ہے پھر کہا والی ستی توبہ ان کی کوئی توبہ نہیں جو گناہ کرتے رہتے ہیں اور توبہ زندگی میں نہیں کرتے جب مرنے لگتے ہیں تو کہتے ہیں اب ہماری توبہ اللہ کہتے ہیں نہ ان کی توبہ قبول ہے اور نہ ان کی توبہ قبول ہے الزین کفار جو ساری زندگی میرے اوپر ایمان نہیں لاتے اور مرتے ہوئے کہتے ہیں اب ہم ایمان لاتے ہیں ان کی توبہ قبول نہیں ہے عما ان کے لیے تو ہم نے دردناک عذاب تیار کیا ہوا ہے ایک چھٹا پچھتاوا سیکنڈ لاسٹ ان لوگوں کا پچھتاوا ہوگا جو بری دوستیوں میں رہے جن کی کمپنی اچھی نہیں دوستیاں اچھی نہیں محفلیں اچھی نہیں شراب کے دوست زنا کے دوست بےیائی کے دوست بد کرداری کے دوست نماز چھوڑنے کے دوست چوکوں و چراہوں میں لوگوں کی عزتوں کو تاکنے اور گھورنے کے دوست ان کے اوپر انسان ایسے پچھتائے گا اللہ کا قرآن کہتا ہے کہ برے دوستوں کو یاد کر کے انسان جب زیادہ پچھتاتا ہے اسے غصہ اپنے اوپر زیادہ آتا ہے اسے اپنے اوپر اتنا غصہ آئے گا کہ اپنے ہاتھ کی انگلیوں کو کاٹ کاٹ کے دانتوں کے نیچے چبا کر کھانے کی کوشش کرے گا وَيَوْمَ يَعَضُ عَلَى يَدَيْهِ ظالم اپنے دونوں ہاتھوں کو کاٹ چبائے گا اور کیا کہے گا افسوس کاش لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا کاش میں نے فلان کو اپنا دوست نہ بنایا ہوتا یہ جو فیس بک کے فرینڈز ہوتے ہیں نا یہ بھی تو دوستی ہوتے ہیں جو واٹس ایپ کے گروپوں میں ممبرز ہوتے ہیں وہ بھی دوستی ہوتے ہیں جو یوٹیوب چینلز کے سبسکرائبرز ہوتے ہیں اور جو آپ کو لائکنگ دیتے ہیں اور ان کی لائکنگ کے لیے آپ ہر گند یوں پھینکتے رہتے ہیں اور اس کو اپلوڈ کرتے رہتے ہیں وہ بھی تو برے دوست ہی ہوتے ہیں جو ہر وقت آپ سے کوئی بری چیز ہی شیئر کرتے ہیں وہ بھی تو برے دوست ہی ہوتے ہیں اور یہ دوستیاں بعض دفعہ گلی محلوں کی دوستیوں سے زیادہ خطرناک ثابت ہوتی ہیں گلی محلے کے دوستوں سے ٹائم نکال کے ملنے جانا ہوتا ہے ٹائم نکالنا ہوتا ہے اس کے لیے ٹائم ہوتا ہے لیکن یہ تو ہر وقت آن لائن ہوتے ہیں جب چاہتے ہیں یہ برے دوست آنکھوں کے سامنے آ جاتے ہیں تو ان کے اوپر انسان بہت گا کہ میں نے یہ دوستیاں کیوں کی تھیں ایک خطرناک ترین آخری پچھتاوا عرض کر کے میں اپنی گزارشات کو مکمل کرتا ہوں چند ایک چیزوں کا اللہ کے پیاری نبی نے نام لے کے کہا کہ انسان ان کے اوپر پچھتائے گا آپ نے اشارت فرمایا جب بھی کچھ لوگ بیٹھے رہیں کچھ دیر کے لیے بیٹھیں نہ اس میں اللہ کا ذکر کریں نہ اللہ کے پیغمبر پر درود پڑھیں تو اس مجلس کے اوپر وہ پچھتائیں گے کاش ہم نے وہ مجلس برپا نہ کی ہوتی کہ اس ایک گھنٹے کی مجلس میں ہم نے ایک دفعہ بھی نہ اللہ کا نام لیا نہ اللہ کے نبی پہ ہم نے درود پڑھا صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم ایک مشکل کام تو نہیں ہوتا بس میں بیٹھے ہیں کو اللہ کا نام لے لیں آسان ترین کام جو ذکر بھی نہیں کر سکتا اور کیا کرے گا جو اپنے لب کو ہلا کے محبت کے ساتھ درود نہیں پڑ سکتا ہے وہ اور کی کون سا مار کا سر انجام دے لے گا آپ نے اشارت فرمایا ایک اور چیز جس پہ انسان پچھتائے گا فرمایا سورہ بقرہ پڑھا کرو البقرہ پڑھا کرو اس کا پڑھنا برکت ہے وہ تر اور اس کو چھوڑ دینے پہ انسان پچھتائے گا کاش میں نے سورہ بقرہ سیکھی ہوتی اکیس سال لگا کے آپ نے ایم بی بی ایس کی ڈگری حاصل کر لی ہے پندرہ سال لگا کے آپ نے بڑے بڑے مشکل سے مشکل فارمولے پڑھ لیے ہیں اور سب کچھ سیکھ لیا ہے چلیں پورا قرآن نہیں تو اس رمضان میں سورہ بقرہ ہی سیکھ لیں آپ فرماتے ہیں جو اس کو چھوڑے گا وہ پشتائے گا تو چھوڑنے کا بھی لیول ہے نا اس کو پڑھنا ہی نا یہ بھی ترک ہے پڑھنا اور سمجھنا نہ یہ بھی ترک ہے سمجھ کے ترجمہ سمجھ کے اس کے تفسیر اور معنی میں غور نہ کرنا یہ بھی ترک ہے آپ نے اشارت فرمایا ایک صحابی کو یہ بڑی بڑی ذمہ داریاں اگر تم ادا نہیں کر سکتے تو نہ لو انہ یو ملکی آمتی حسرت اندام آج تم پیچھے بھاگتے ہو مجھے اتنا بڑا عہدہ مل جائے یہ بڑے بڑے عہدے کل قیامت کے دن تمہارے لیے پچھتاوے کا باعث بن جائیں گے جج کا عہدہ کچھ چھوٹا عہدہ ہے ایس پی کا عہدہ ایس ایچ او کا عہدہ کچھ چھوٹا عہدہ ہے ایم پی اے ایم این اے کی ذمہ داری کچھ چھوٹی ذمہ داری ہے پوری قوم کی ذمہ داری کچھ چھوٹی ذمہ داری ہے یہاں تو اپنی زندگی کا حساب دینا مشکل ہے اور آپ نے پوری قوم کی ذمہ داری سر پہ اٹھا لی ہے اور پورے کے پورے علاقے کے امن کی ذمہ داری سر پہ اٹھا لی ہے جتنی بڑی ذمہ داری انسان کے پاس ہوگی اور اس نے جتنی بڑی اس میں کوتاہی کی ہوگی انہا القیام حسرت و وہ اتنا ہی زیادہ اس پہ پچھتا رہا ہوگا کاش میں اتنی بڑی ذمہ داری نہ لیتا مطلب یہ نہیں ہے کہ ذمہ داری لینا لی ہے تو اس کو پورا کریں اس کے تقاضے پورے کریں اس کو سنبھالیں آپ کو بس مسجد کے صدر بننے کے شوق ہے اور مسجد کی دعوتی ذمہ داریاں کیا ہیں اس سے آپ نہ آشنا ہے آپ کو بس ایک نیا مدرسہ بنانے کا شوق ہے اور طلبہ کی تربیت کے تقاضے کیا ہیں اس سے آپ نہ آشنا ہے ایک شخص کو بس ممبر پر چڑھنے کا شوق ہے اور اس کے لیے میرے اوپر کیا ذمہ داریاں عائد ہوتی ہیں اس سے وہ نابلد ہے آپ کو بس سیاست کا شوق ہے اور عہدے کی دوڑ لگی ہوئی ہے اور اس کی وجہ سے قوم کی ذمہ داریاں میرے اوپر کیا عائد ہوتی ہیں اس سے آپ کو غافل ہیں تو یاد رکھیں یہ بہت بڑا پچھتاوا بن جائے گا اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں زندگی میں ایسا وین دے ایسی سوچ دے ایسی بامقصد زندگی گزارنے کی توفیق دے کہ مولا ہمیں کسی چیز کے اوپر پچھتانا نہ پڑے اللہ مجھے اور آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے و آخر داوانا ان الحمد للہ تمام بھائی تشریف رکھیں انشاءاللہ خصوصی دعا ہوگی بہت سارے بھائیوں اور بہنوں نے دعا کا کہا ہے تو بھائی تشریف رکھیں انشاءاللہ خصوصی دعا ہوگی یا رب لکا الحمد کما ینبغی لجلال وجہک العظیم سلطانک الله الله ربي لا أشرك به شيئا الله الله ربي لا أشرك به شيئا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اے عظمتوں والے اللہ شانوں والال والبر حائی اللہ بڑائیوں والے اللہ بلندیوں والے اللہ طاقتوں والے اللہ قدرتوں والے اللہ مہربانیاں کرنے والے اللہ فضل و کرم کرنے والے اللہ زندگی بڑی ساری گزر گئی ہے یوں لگتا ہے کہ بہت ساری ضائع کر بیٹھے ہیں اللہ جو باقی زندگی ہے عمل صالح والی نصیب فرما ایمان والی نصیب فرما نیکی اور تقوی والی نصیب فرما اے اللہ جو تو نے صلاحیت دی ہے اسے اپنے دین کے لیے استعمال کرنے کی توفیق اتا فرما اے میرے اللہ تیری عظمت کو گواہ بنا کے کہتے ہیں زندگی کی سب سے بڑی خواہش سب سے بڑی آرزو یہ ہے کہ ہمیں تو اپنے دین کے لیے پسند فرما لے اپنے قرآن کے لیے پسند فرما لے اے میرے مولا اے میرے سونے اللہ اے میرے کریم اللہ زندگی کی خطائیں صبحوں کے گناہ شاموں کے گناہ خلوتوں جلوتوں کے بچپن لڑکپن جوانی کے گناہ اے میرے اللہ یہ سب لے کے ہم تجھ سے ملاقات کس مو سے کریں گے میرے مولا تو ہمیں معاف فرما دے میرے سنے اللہ تو ہمیں معاف فرما دے ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت قدامنا وانصرنا على القوم الكافرين أي الله تجي تري عزت کے حوالے ہیں تیری عظمت کے واسطے ہیں تري بخشش تیری رحمت تیرے فضل تیری قدرتوں کے تجھ سے ایک خاص ہم یہ مانگنا چاہتے ہیں کہ اللہ ہمارے نوجوان بیٹے اور بیٹیاں ان کو ایمان کی نعمت نصیب فروا حیا اور عفت نصیب فروا اے اللہ یہ ہمارے خون کے بیٹے ایمان کے بیٹے امت کے بیٹے روحانی بیٹے اللہ ان سب کو تو اپنے دین کے لیے پسند فرما اللہ ہم ان کو وہی دعا دیتے ہیں جو تیرے پیارے نبی نے امت کے ایک نوجوان کو دی تھی اللہم مغفر ظ وطہر بہو وحسن فروجہم اللہ یہ بیٹھے اور بیٹیاں ان سے جو گناہ ہو گئے ہیں تو ان کو معاف فرما دے ان کے دلوں کو پاک صاف فرما دے ان کی شرم گاہ ہو اور ان کی عزتوں کی حفاظت فرما لے اللہ ہماری اولادوں کو ہمارے لیے آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے ہمارے والدین کو معاف فرما دے انہیں جنت میں علاقہ عطا فرما دے اے اللہ جو بے اولاد ہے اے اللہ جو اولاد کی نعمت سے محروم ہے تو ان کو سال اولاد فرو سال اولاد فرو سال اولاد فرو سال اولاد فرو اے اللہ جو گھروں میں مائے خلائے بیمار ہیں تکلیف میں ہے اللہ تم کو شفا کا ملا جلاتا فرما جو بزرگ بیمار ہیں تم کو شفا کا ملا جلاتا فرما جو قبرستانوں میں لیٹے ہیں اللہ ان کی قبروں کو جنت کا بغیچہ بنا اے اللہ امت کے حال پہ رحم فرما اے اللہ اے میرے اللہ ہمیں پچھتاو والی زندگی سے محفوظ فرما نیکیوں کی توفیق والی برکتوں والی ہمت والی محنت والی اخلاص والی زندگی عطا فرما ربنا بنا فی الدنیا حسنتا وفی حسنتوں و فل قرتی حسنت اللہ ہم روزے کی حالت میں ہے فقیر مانگت سوالی بھکاری بن کے آئے ہیں صرف تجھ سے مانگتے ہیں اے اللہ ہم سب کو معافروا ہم سب کو معافروا اور بنات دنیا حسنتوں و فلّا قرتی عذاب النار ہماری بیماریاں دور فرما شفائیں عطا فرما پریشانیاں دور فرما خوشیاں عطا فرما بے برکتی ختم فرما دے برکتوں والی زندگی عطا فرما کمزوریاں آجزیاں دور فرما دے اللہ ہمیں طاقت اور ہمت اور محنت والی زندگی عطا فرما ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الاخرة حسنة وقنا عذاب النار وربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. آمين برحمتك يا أرحم الراحمين <applause>